अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दिल की वो दुनिया जिसमें आज एक नया बाब खुलने जा रहा है। अब आप फिक्शनल वर्ल्ड में आज कुछ खास है। तो चलते हैं हम अपनी अगली वीडियो नॉवल जन्नत के पत्ते से। हमारी लास्ट लाइन थी, हया इधर बैठी हो। इरम अपना फिरोजी कामदार दुपट्टा सर पे ठीक से जमाते हुए इसके साथ कुर्सी पे आ बैठी। कल की निस्बत इसका रवैया कदरे दोस्ताना था। और अब हम चलते हैं हमारी अगली लाइंस की जानिब। हाँ तुम सुनाओ, थक गई हो? वो भी जवाबन नरमी से बोली, हाँ बस थोड़ी बहुत। अच्छा। लहजा सरसरी बनाकर वो बोली, फोन फारिग होगा तुम्हारा? मुझे जरा फिजा को कॉल करनी थी, कुछ नोट्स का कहना था। मेरा फोन खराब है आजकल। है ने गहरी सांस अंदर को खींचकर खारिजी। हाँ फोन फारिग है, जब चाहे ले लो, मगर क्रेडिट खत्म है। जब से आई हूँ डलवाया ही नहीं। दोपहर से जफर को ढूंढ रही थी कि वो मिले तो उसको बेचकर कार्ड मंगवाऊं। उसने ताया फुरकान के कलवक्ती कुक का नाम लिया, गोया कि ये सच नहीं था। क्रेडिट इसने सुबह ही डलवा लिया था, मगर वो इरम को फोन नहीं देना चाहती थी। अच्छा। इरम के चेहरे पे वाज़ेह मायूसी फैली थी। अम्मा का फोन फारिग होगा, ले आओ। वो उठने लगी तो उसकी तवक्को के मुताबिक इरम ने जल्दी से इसका हाथ पकड़कर रोक दिया। रहने दो, मैं बाद में अब्बा से ले लूंगी। मेरा फोन रिपेयरिंग के लिए ना गया होता तो खैर। सुनाओ, तुर्की में सब ठीक था? वो बात का रुख पलट गई। हाँ, वहाँ की तो अब दुनिया ही बदल गई है। मगर उसे छोड़ो, ये बताओ मैविश सैरिश के अंदर इतने बदले बदले क्यों लग रहे हैं? इसने परिंदे को हाथ से पीछे कमर पे डालते हुए हैरत का इजहार कर ही दिया। आखिर दोनों कजिन्स थीं और कभी बहुत अच्छी दोस्तें भी हुआ करती थीं। दिमाग खराब हो गया है इनका। इरम सरगोशी में कहते हुए जरा करीब खिसक आई। ये जो अफान सब है ना, जिनको अपना ड्राइवर भी न रखूं, इन्होंने कनाडा में किसी रियलिटी टीवी शो में हिस्सा लेकर $1.5 मिलियन जीते हैं। और इन सब की जून ही बदल गई है। सुना है दोनों हनीमून पे यूरोप के टूर पे जा रहे हैं। इरम के लहजे में न हसत था न रश्क, बस वो उकताई हुई लग रही थी। तभी मैं कहूँ, इसने इस्तेज़ाइया सर झटका। इरम कुछ देर मजीद बैठी, फिर उठकर चली गई। हया को अगर किसी ने स्टेज की तरफ बुलाया तो भी नहीं, वो नहीं गई, और इसरार भी किसी ने नहीं किया। इसके सदमे से सब वाकिफ थे, मगर इसकी दोस्त के गम में किसी ने अपना काम नहीं छोड़ा था, और वो किसी से ऐसी तवक्को कर भी नहीं रही थी। फिर भी दिल पे एक बोझ सा था। कितनी बेहिस थी ये दुनिया, कैसे लम्हों में लोग खत्म हो जाते हैं, और यहाँ किसी का कुछ नहीं बिगड़ता, सब काम जारी और सारी रहते हैं। एकदम से बिजली गायब हो गई, सारी बत्तियां गुल हो गईं, हर तरफ अंधेरा और सन्नाटा छा गया। सिर्फ कैमरामैन के कैमरों की फ्लैश और लाइट्स की रोशनी रह गई। फिर मायूसी, गुस्सा भरी मुज़मिल सी आवाजें बुलंद हुईं। मोबाइल की टॉर्चेस ऑन हुईं। किसी ने भाकर बंद की यूपीएस की ट्यूबलाइट जलाई तो मध्यम सफेद रोशनी बरामदे में फैल गई। रजा, फरख, दावर वगैरह, इनको इनकी माओ ने आवाजें दी। जनरेटर ऑटोमेटिक था, फिर क्यों नहीं चला? कोई तो जनरेटर चलाए। हर तरफ हुक्काहट भरी आवाजें सुनाई देने लगी। लड़के भागकर बरामदे में आए और फरहत ने जल्दी से आगे बढ़कर जनरेटर चलाने की कोशिश की, मगर इसका इंजन मुर्दा पड़ा रहा। अच्छे भले फंक्शन में बदमज़गी सी हो गई। हर तरफ बेचैनी और इज़्तिराब बढ़ता हुआ जा रहा था। हर मेज पर एक टिमटिमाती मोबाइल की टॉर्च जगमगा रही थी। पता नहीं, अब्बा नहीं चल रहा। दावर भाई ने भी 2-4 दफा कोशिश की, मगर बेसुध। वो हाथ जोड़कर मायूसी से कहते हुए खड़े हुए। अब्बा और ताया फुरकान भी बरामदे के सतूनों के पास आन खड़े हुए। हया की मेज चूंकि बरामदे से बहुत करीब थी, सो वो गर्दन मोड़कर बैठी सब कुछ देख रही थी। जाओ मकाने को बुला कर लाओ, या दूसरे जनरेटर का बंदोबस्त करो जल्दी। ताया फुरकान बरहमी से डांटते अपने बेटों को दौड़ा रहे थे। कोई इधर भागा तो कोई उस तरफ। हर तरफ एक शर्मिंदगी और बेजारी फैल गई। वो एक कोनी मेज पर टिकाए थोड़ी हथेली पर रखे गर्दन तिरछी करके बरामदे को देखे गई, जहां मध्यम सी रोशनी में रखा जनरेटर दिखाई दे रहा था। करीब ही ताया फुरकान और सलमान साहब खड़े कदरे मुतासब से आपस में कुछ कह रहे थे। दफातन वो जरा चौंकी। उसने जहां को बरामदे के जीने चढ़ते हुए देखा। ताया फुरकान और अब्बा में इसने इसे नहीं देखा था। वो आपस में मसरूफ थे।
وہ خاموشی سے آستینے پیچھے موڑتے ہوئے آگے بڑھا اور جنریٹر کے سامنے ایک پنجے اور ایک گھنٹنے کے بل بیٹھا، نچلا لب دانتوں میں دبائے وہ اب گردن جھکائے جائزہ لینے لگا تھا، پھر سر اٹھایا اور متلاشی نگاہوں سے ادھر ادھر دیکھا۔ قریب سے افراتفری کے عالم میں ثنا اندر جاتی دکھائی دی۔ اس نے ثنا کو آواز دی، وہ ٹھٹک کر رکی۔ اس نے کچھ کہا تو ثنا نے ذرا اچنبھے سے اس بات میں سر ہلایا اور اندر چلی گئی۔ چند لمحوں بعد اس کی واپسی ہوئی تو چھری، پیچکس اور ایسی چند چیزیں اس کے ہاتھ میں تھیں جہاں کے ساتھ وہ سب رکھ کر وہ خود بھی وہیں کھڑی ہو گئی۔ وہ جنریٹر کا کور اتار رہا تھا، تبھی تو فرقان کی نگاہ سر پڑی تو وہ چونکے، وہ بغیر اپنے کرتے کی پرواہ کیے زمین پہ بیٹھا جنریٹر میں ہاتھ ڈال کر کچھ دیکھ رہا تھا۔ تایا فرقان کی نگاہوں کے تعاقب میں سلمان صاحب بھی اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ فیول وال میں کچھ پھنس گیا ہے، ابھی صاف ہو جائے گا۔ اس کی آواز مدھم مدھم سی حیا تک پہنچی تھی۔ ثنا بہت حیرت، بہت متاثر سی اس کے ساتھ کھڑی اس کو کام کرتے دیکھ رہی تھی، جو بالکل کسی ماہر میکینک کے انداز میں بہت مہارت سے تاریں ادھر ادھر کر رہا تھا۔ کیونکہ ہر سو اندھیرا تھا اور روشنی صرف برآمدے میں تھی، سو برآمدے کا منظر سارے منظر پہ چھانے لگا۔ لڑکیاں اور رشتہ دار خواتین مڑ مڑ کر اسی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ ماحول پہ چھائی بے چینی ذرا کم ہوئی۔ اس نے کور واپس ڈالا، اس کے ہاتھوں پہ کھاک لگ گئی تھی۔ پھر اس نے جنریٹر کا لیور کھینچا اور پیچھے کو ہٹا تو ساتھ ہی ایک جھماکے سے ساری بتیاں روشن ہو گئی۔ اتنی تیز روشنی سے حیا کی آنکھیں لمحے بھر کو چوندی آئیں۔ اس نے بے اختیار انہیں میچ کر دھیرے دھیرے کھولا۔ ثنا خوشی اور تشویش سے کچھ کہتے ہوئے چیزیں اٹھا رہی تھی، وہ ہاتھ جھاڑتے ہوئے اٹھ رہا تھا۔ ثنا نے اس کے ہاتھوں کی طرف اشارہ کر کے کچھ کہا تو وہ سنجیدگی سر ہلا کر اندر چلا گیا۔ ثنا بھاگ کر اس کے پیچھے گئی۔ سلمان صاحب جو قدرے دم وہ خود سے دیکھ رہے تھے، ذرا سنبھل کر واپس مڑ گئے۔ وہ متاثر ہوئے تھے اور وہ اس تاثر کو چھپانے کی ناکام کوشش کر رہے تھے۔ حیا مسکراہٹ دبائے واپس سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ جس شخص نے اندھیروں میں روشنیاں بکھیری تھیں اس سے سبھی متاثر تھے۔ البتہ وہ جانتی تھی کہ ابا نے کبھی کی توقع نہیں کی ہوگی کہ جہاں یوں زمین پہ بیٹھ کر جنریٹر کھولنے لگے گا۔ اس کے دل میں ایک بے پایہ سا فخر جاگا، اس کی، اور یقیناً ثنا کی بھی خود ساختہ سی خفگی اب کہیں نہیں تھی۔ مہمانوں کے لیے ریفریشمنٹ تھی اور ان کے جانے کے بعد گھر والوں کے لیے کھانے کا انتظام تھا۔ جب مہمان چلے گئے اور صرف وہی اپنے لوگ رہ گئے تو لان میں خواتین کا کھانا لگا دیا گیا، جبکہ مردوں کا انتظام اندر تھا۔ مرد حضرات اور لڑکے وغیرہ اٹھ کر اندر چلے گئے، لان اب خالی خالی ہو گیا تھا۔ وہ پانچوں کزنز اس وقت سٹیج پہ جھولے اور ساتھ رکھی کرسیوں پہ آ بیٹھی تھیں۔ مہوش تھوڑی دیر بیٹھی، پھر میں اب آرام کروں گی کہہ کر نزاکت سے اپنا فراق سنبھالے اٹھ کر اندر چلی گئی۔ جہاں بھائی تو بڑے کمال کے ہیں۔ ثنا اپنی ہیلز اتار کر دکھتے پیروں کو ہاتھ سے سہلا رہی تھی۔ میں نے دن سے کہہ بھی دیا کہ جہاں بھائی میں نے آپ کو پاس کر دیا۔ پہلے تو حیران ہوئے، پھر ہنس پڑے۔ سچ؟ حیا آپی آپ کے فیانسی ہیں بڑے اسمارٹ۔ اچھا؟ وہ پھیکا سا مسکرا دی۔ ان فیانسی صاحب کو تو شاید خود بھی اپنی منگنی کا علم نہیں ہے۔ سلوک دیکھا ہے ان کا حیا کے ساتھ؟ ارم جو قدرے بیزار سی بیٹھی تھی تنگ کر بولی، اور جب فرق بھائی میکینک کو لائے رہے تھے تو کیا ضرورت تھی بڑے مجمع میں الیکٹریشین بننے کی؟ لوگ بھی کیا سوچتے ہوں گے ترکی سے یہی سیکھ کر آئے ہیں۔ ثنا کے تو تلوں پہ لگی، سر پہ بجھی۔ ارم ابھی بات سنے، سمی بھائی کو الیکٹریشین لانے میں پونے گھنٹہ لگ ہی جانا تھا، جبکہ جہاں بھائی نے 6-7 منٹ میں سارا مسئلہ حل کر دیا۔ اور امیج کی کیا بات ہے، لوگ تو امپریس ہی ہوئے ہوں گے نا؟ ہاں بہت امپریس ہوئے ہوں گے کہ ہمارا ٹرکش کزن باورچی ہونے کے ساتھ ساتھ میکینک بھی ہے۔ ارم بڑے تمسکر سے ہنس کر اٹھ کے ثنا نے غصے بھری نگاہوں سے گردن موڑ کر اسے جاتے دیکھا۔ ارم ابھی بھی نہ ہر وقت مرچیں ہی چباتی رہتی ہیں۔ اچھا جانے دو، اس کی تو عادت ہے۔ تم مجھے آج کی پکچرز دکھاؤ، اس کے بعد کھانا کھائیں گے۔ اس نے کہا تو ثنا سر ہلاتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ دونوں ساتھ ساتھ چلتی اندر آئی تھی۔ لاؤنج میں سارے مرد حضرات بیٹھے تھے، جہاں بھی ادھر ہی تھا۔ ایک سنگل صفحے پہ بیٹھا وہ غور سے داور بھائی کی باتیں سن رہا تھا، جو وہ اپنے مخصوص انداز میں آواز بلند کچھ کہہ رہے تھے۔ وہ دونوں تیز تیز چلتی لاؤنج کے سرے پہ بنے دروازے تک آئیں، وہ باہر کھڑی رہ گئی، جبکہ ثنا نے دھیرے سے دروازہ کھول کر اندر جھانکا۔ وہ مہوش کا کمرہ تھا جس کے اندر ثنا کا کیمرہ رکھا تھا۔ نائٹ بلب کی مدھم روشنی میں بیڈ پہ
لیٹی آنکھوں پہ بازو رکھے مہوش نظر آ رہی تھی۔ ثنا دبے قدموں اندر گئی اور ڈریسنگ ٹیبل سے کیمرہ اٹھایا۔ آہٹ پہ مہوش نے بازو اٹھایا۔ کیا ہے ثنا، سن دو، تنگ نہ کرو۔ اور ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔